الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اے اللہ ہم سب گناہگار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم سب خطاکار ہیں، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ جب تک جئیں اسلام پر جینا نصیب فرما. اے اللہ جب تک جئیں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر سانس لینا سانس چھوڑنا نصیب فرما. اے اللہ جب ہمیں موت آئے تو ایمان والی موت نصیب فرما. اے اللہ تیرے بندے بندیاں یہاں جمع ہیں، اے اللہ ان سب کے افطاروں کو قبول فرما، روزوں کو قبول فرما. اے اللہ ہم سب کے رمضان کی عبادتوں کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے درمیان ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر جناب وائس جگن موہن ریڈی صاحب موجود ہیں، اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے ڈپٹی سی ایم صاحب جو 175 کا ٹارگٹ بتائے ہیں، اے اللہ اس میں انہیں خوب کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے جو ہے وائس جگن موہن ریڈی صاحب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے مسلمانوں کے بڑے خیر خواہ ہیں، اے اللہ مائنارٹیز کے اوپر بڑے جو ہے رحم دل ہیں، اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ان کی زندگی میں برکت عطا فرما. ان کے والد مرحوم جناب آ جہانی ڈاکٹر وائس راجہ شیکر ریڈی صاحب، اے اللہ جو خدمتیں ہم سب کے لیے کیے ہیں، اے اللہ ان تمام کو قبول فرما. قوم اور ملت کے لیے جو ہے بڑے رحم دلی کے ساتھ، اے اللہ جو 4% ریزرویشن دے کر گئے ہیں پورے ہندوستان میں، پورے انڈیا میں اس کی کئی مثال نہیں ملتی. اے اللہ ہمارے وائس ڈاکٹر جہاں آ جہانی وائس راجہ شیکر ریڈی صاحب کی خدمتوں کو قبول فرما. اے اللہ ان کے لائق باپ کے لائق بیٹے اور گریٹ فادر کے گریٹ سن اور جو ہے بیسٹ فادر کے بیسٹ سن جناب وائس جو ہے جگن موہن ریڈی صاحب کو خوب ترقی نصیب فرما. اے اللہ مسلمانوں کے حق میں انہوں نے جتنی اچھے خدمتیں کیے ہیں ان تمام کو قبول فرما. 4 MLAs کو انہوں نے دیا ہے اسے قبول فرما، 4 MLCs کو دیا ہے اللہ انہیں بھی قبول فرما. اے اللہ جو بھی بڑے بڑے مقامات دیے ہیں اللہ اسے قبول فرما. 22,000 کروڑ جو مائنارٹیز کے لیے انہوں نے خرچ کیا ہے، اے اللہ اس کی برکت سے انہیں آنے والے دنوں میں بھی بار بار چیف منسٹر بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بار بار انہیں جو ہے ترقی نصیب فرما. اے اللہ ان کی زندگی بھر اے اللہ انہیں چیف منسٹر بنے رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کی حیات میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمارے ڈپٹی سی ایم جناب امجد باشا صاحب کی عمر میں برکت عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی ہمارے مسلمان جو ہے جتنے بھی چیئرمینس ہیں، اے اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما. جتنے بھی قوم کے رہبر ہیں ان سب کی عمروں میں برکت عطا فرما. اے اللہ یہ مجمع تیرے سامنے اے اللہ دعائیں کر رہا ہے، اے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما. بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کو قرضوں سے نجات عطا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما، بے جوڑوں کو نیک صالح جوڑے نصیب فرما. اے اللہ یہ مجمع تیرے سامنے ہاتھ اٹھایا ہوا ہے، اٹھے ہوئے ہاتھ تو الگ الگ ہیں، دینے والی ذات تیری اکیلی ذات ہے. اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کو خوب ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کی پوری حفاظت نصیب فرما. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون. روشنی گر خدا کو ہو منظور، آندھیوں میں چراغ جلتے ہیں. مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. اے اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما. سارے عالم کے ایک ایک انسان کو ہدایت نصیب فرما. ہمارے چیف منسٹر صاحب اور جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہے سب کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ حق کو ہدایت کو، اے اللہ ان کے حق کی ہدایت کی ہواؤں کو چلا دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. جز اللہ عنا محمد اما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. دعا پڑھائی جا رہی بھائی.